अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मिसबा वकास। हाज़िर हूं अपने यूट्यूब चैनल मिसबा फूड एंड व्लॉग के साथ। व्यूअर्स कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूं अल्लाह के फजल करम से आप ठीक ठाक होंगे, फिट फाट होंगे, सलामत होंगे। तो व्यूअर्स आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूं और इसी खुशी में मेरा जो गला है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हुआ है, तो फिर भी मैं वीडियो बना रही हूँ। तो बहुत ज़्यादा खुश हूँ। इसी खुशी के लिए हम लोगों ने हलवा बनाया था, गाजर का हलवा। तो खुशी क्या है वो आपको वीडियो के अंदर जाके मैं बताऊंगी। गाजर का हलवा की आज रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। तो जी चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो व्यूअर्स बनाने लग वाली हूँ मैं गाजर का हलवा, और हलवा जो है वो किस खुशी में बन रहा है वो खुशी आपके साथ सेलिब्रेट करूँगी मैं। तो व्यूअर्स मेरा चैनल जो है वो मोनेटाइज हो चुका है, और ये सब आपकी वजह से हुआ है, और क्योंकि आप लोगों ने मेरी वीडियोस को पसंद किया, लाइक किया, और अच्छे आप कमेंट्स करते हैं। आज मेरा चैनल मोनेटाइज हुआ है, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। और खुश हूँ इस बात पे कि जो मेहनत मैंने की थी उस मेहनत का सिला मुझे मोनेटाइजेशन की सूरत में मिला है, और मिला है मुझे मीन्स कि मेरा चैनल जो है वो मोनेटाइज हो गया है। बहुत ज़्यादा इस चीज़ की खुशी होती है जब आप कामयाबी की पहली सीढ़ी पे आप कदम रखती हो, तो जो वो खुशी होती है वो कामयाबी की पहली सीढ़ी पे कदम रखने वाला ही महसूस कर सकता है। तो मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ आप सबकी, अपनी उन दोस्तों की जिन्होंने मेरा साथ दिया, अपने हस्बैंड की जिनकी वजह से मैंने चैनल बनाया और उन्होंने मुझे इजाज़त दी और ये सब करने का। और इसमें मेरी अम्मी की बहुत ज़्यादा दुआएं हैं मेरे साथ, बहुत ज़्यादा वो दुआएं करती थी मेरे लिए कि मेरी बेटी जो है वो कामयाब हो जाए। ये कामयाबी की सीढ़ी पे जो पहला कदम रखा है, तो इंशाअल्लाह ताला तरक्की हम लोग ज़रूर करेंगे। आप लोगों का साथ रहा तो इंशाअल्लाह ताला हम लोग भी एक ना एक दिन बड़े यूट्यूबर्स के साथ काम करेंगे। तो व्यूअर्स इस खुशी में मीठा बना रही थी, मैंने सोचा आपके साथ गाजर का हलवा शेयर करूं, जो कि मैं बहुत ही आसान तरीके से बनाती हूं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले 2 किलो गाजर लेकर उनको मैंने अच्छे से धो के क्रश कर लिया है। इसके अलावा इसमें मैं शामिल करूंगी फुल मलाई है, इसमें फुल क्रीम दूध गाजरें में 2 किलो हैं, और इसमें मैं 2.5 किलो दूध इस्तेमाल करूंगी। आप ये देख सकते हैं कि फुल क्रीम वाला ये दूध है, कच्चा दूध में इस्तेमाल करूंगी, फ्रेश मिल्क होना चाहिए। इसके अलावा इसमें मैं शामिल करूंगी चीनी, और ये जो अंडे आप देख रहे हैं इनको बॉईल करके इस्तेमाल करूंगी मैं। ये आप मेरी फुल वीडियो देखिएगा कि अंडे मैं कहाँ पे इस्तेमाल करती हूँ। घी इस्तेमाल करेंगे हम इसमें। इसके अलावा गार्निशिंग के लिए इसमें जाएगा, आप अपनी पसंद के मुताबिक इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। तो मैं इसमें इस्तेमाल करूँगी अखरोट है, जिनको मैंने बारीक जो है वो क्रश कर लिया है। आप अपने इससे भी बारीक आप कर सकते हैं, लेकिन मैंने थोड़ा इन्हें दरदरा सा रखा है, काफ़ी अच्छे लगते हैं। इसके अलावा मैं इसमें बादाम शामिल करूँगी, इनको भी मैंने बारीक काट लिया है, और इसके अलावा इसमें मैं मेवा शामिल करूँगी। तो व्यूअर्स स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी, और मेरे साथ रहिएगा, रेसिपी को फुल वॉच कीजिएगा कि बहुत ही आसान तरीके से ये बनने वाला है। इसमें खोए की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। मेरी पूरी वीडियो आप वॉच करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि खोए की क्यों ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो व्यूअर्स जो गाजरें हैं उनको मैंने एक बड़े से पतीले में डाल दिया है। जितना बड़ा आपका बर्तन होगा ना उतने अच्छे से आप इसमें चम्मच चला सकेंगे, ठीक है। तो इनको एक पतीले में डाल के हमने कुछ नहीं करना, इसमें आंच हमें थोड़ी हल्की कर देनी है, ताकि जो गाजर का पानी है वो सारा नीचे एक साइड पे वो इसमें से निकले और गाजर उसमें हल्की हल्की पकना शुरू हो जाए। इसको ऊपर रखने के बाद जो आंच है इसकी वो हमने मीडियम टू लो रखनी है, बहुत ज़्यादा आंच इसकी तेज़ नहीं करनी,
ٹھیک ہے. اور اس کو ہم اوپر سے ڈھانپ دیں گے. ڈھانپنے کے بعد اس میں ہلکا ہلکا چمچ چلاتے رہیں گے. یہ نہیں کہ اوپر سے اس کو رکھ کے اور ڈھانپنا نہیں ہو, ڈھانپ کے تو اس کو چھوڑ دینا تاکہ یہ نیچے لگ جائے. تھوڑی تھوڑی دیر بعد آپ نے اس میں چمچ ہلاتے رہنا ہے تاکہ گاجر نیچے نہ لگے. جیسے ہی اس میں سے یہ گاجریں اپنا پانی چھوڑ دیں گی دین ہم اس میں دودھ ڈالیں گے. تو ویورز دودھ میں ہمارے جو ہے وہ بوائل آنا شروع ہو گیا ہے اور گاجر نے دودھ میں پکنا شروع کر دیا. تو اب اس کا ہم نے ڈھکن ہٹا دیا اور اس میں ہلکے ہلکے سے چمچ چلاتے رہیں گے تاکہ یہ نیچے نہ لگ جائے. اب میں آپ کو اس اسٹیپ پہ آ کے بتاتی ہوں کہ دودھ میں نے زیادہ کیوں ڈالا ہے. کیونکہ کھویا نہیں ڈالا, فل کریم دودھ تھا. اب جیسے جیسے یہ پکے گا یہ کھوئے کی مانند نکلنا شروع ہو جائے گا. جب آپ میری ویڈیو کو فل دیکھیں گے, جب ہماری گاجر بن کے تیار ہوگی اور اس کو ہم گھی ڈال کے بھونیں گے تو ہمیں زیادہ جو ہے وہ گھی بھی نہیں ڈالنا پڑے گا. ٹھیک ہے, تو اس سے کیا ہوگا کہ اس میں بہت اچھا سا ذائقہ آئے گا کھوئے کا, کیونکہ ہم نے کچا دودھ ڈالا ہے اور دودھ زیادہ مقدار میں ڈالا ہے. تو آپ دیکھیں گے کہ یہ بالکل کھوئے جیسا تیار ہوگا اور بہت ہی مزے کا حلوہ جو ہے گاجر کا وہ تیار ہو جائے گا. اس کو پکنے دیتے ہیں اور آہستہ آہستہ اس میں چمچ ہلاتے رہتے ہیں. اس کو چھوڑنا نہیں ہے, یہ نیچے لگنے کا خطرہ ہوتا ہے اور نیچے لگنے کے بعد بہت ہی گندا سا فلیور آتا ہے. اس کو پکنے دیتے ہیں. یہ دیکھیں ویورز, بھاپ کی وجہ سے نظر ہی نہیں کچھ بھی صحیح سے کیمرے میں آ رہا. آپ یہ دیکھیں, یہ اب اس کی جو ہے نا بالکل بنائی کی طرف جا رہا ہے. یہ کو نظر آئے گا کہ بالکل بنائی کی طرف جا رہا ہے اور اس میں ہم متواتر چمچ ہلاتے رہیں گے. جب ہم نظر آئے گا نا اس میں کہ دودھ جو ہے وہ بالکل ختم ہو گیا ہے اور گاجریں جو ہے وہ خشک خشک اور جو ہے وہ کھوئے جیسی ہونے والی شروع ہو گئی ہیں, تب ہم اس میں گھی ڈال کے اس کو اچھے سے بھونیں گے. اس کا ٹیکسچر ہی بہت مزے کا لگ رہا ہے, تو کھانے میں بھی یہ بہت مزے کا ہوتا ہے. آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجئے گا. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو میری ویڈیو کو لائک کیجئے گا, شیئر کیجئے گا, چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا اور بیل آئیکن کو دبا دیجئے گا تاکہ میری آنے والی جو ویڈیوز ہیں ان کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے اور میری آسان سی ویڈیو جو ہے نا وہ آپ دیکھ سکیں. تو ویورز اب آپ دیکھ سکتے ہیں, اب یہ نظر آنا شروع ہو گیا ہے. اب یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس نے پتیلے کے ساتھ چپکنا شروع ہو گیا. یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ہم اس میں گھی ایڈ کر دیں اور اس کی بنائی جو ہے وہ شروع کر دیں. یہ دیکھیں گھی میں نے اس میں ایڈ کر دیا ہے. اب گھی ڈال کے ہم اس کو اچھے سے بھونیں گے اور بھونتے ہوئے اگر آپ کو لگے گا گھی کم ہے تو پھر ہم تھوڑا سا اس میں اور ڈال دیں گے, لیکن ابھی اس میں اس کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ فل ملک ہم نے اس میں جو فل بلائی والا دودھ ڈالا تھا نا اس کی وجہ سے بھی اس میں کافی ساری جو ہے نا وہ اس کا بھی گھی نکل آئے گا. تو پھر زیادہ گھی ڈال دیں تو پھر کھانے کو دل بھی نہیں کرتا, اس لیے آپ بہت زیادہ گھی اس میں ایڈ نہیں کیجیے گا. اب ہم اس کو اچھے سے اس میں چمچ ہلاتے رہیں گے. آپ اس کا کلر دیکھیں کہ کتنا اچھا ہے. آپ اس کو ایسے میری اس ریسیپی سے حلوہ بنائیں گے تو آپ بازار والا جو گاجر کا حلوہ ہے اس کو بھول جائیں گے. یہ بہت مزے کا بنتا ہے. اور یہ دیکھیں دودھ, اس میں جو فلیور دودھ کا نکل کے آتا ہے فریش دودھ کا وہ مزہ ہی علیحدہ سے ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اب ہم اس کو میں اچھے طرح سے بھونتی ہوں اور بھوننے کے بعد اس کی آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. تو ویورز آپ یہ دیکھ سکتے ہیں بنائی کے بعد ماشاءاللہ کتنا خوبصورت اس کا رنگ آیا ہے, کتنا خوبصورت حلوے کا ٹیکسچر آیا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ویورز, آپ اس ریسیپی کو ضرور فالو کیجئے گا. تقریباً یہ دیکھیں اپنا گھی اس نے چھوڑ دیا ہے, آپ کو نظر آ رہا ہوگا, اور یہی اس کے بھن جانے کی علامت ہوتی ہے. جب یہ اپنا گھی چھوڑ دیتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہمارا حلوہ جو ہے وہ بالکل ریڈی ہو چکا ہے. تو اس کو کرتے ہیں ڈش آؤٹ. پھر میں آپ کو دکھاتی ہوں. آپ سے چاہتی ہوں اجازت, اپنی ایک نئی ریسیپی کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گی. اللہ حافظ. تو ہمارے یہ جو حلوہ ہے ویورز, بھول گئی تھی میں, گریاں بادام تو ڈالے ہی نہیں, تو اس کو صرف گریاں بادام ہم نے بھوننے کے بعد میں ڈالنے ہیں تاکہ جو گریاں بادام ہے اس کا جو ہے اس کا بالکل آنچ اینڈ پہ ہم کر دیں گے ہلکی. اس میں سب سے پہلے میں شامل کرتی ہوں میوے, اس کے بعد میں اس میں تھوڑے سے اخروٹ شامل کروں گی اور
تھوڑا سا بادام شامل کروں گی، تھوڑے سے میں گارنشنگ کے لیے رکھوں گی۔ تو اس کو کرتے ہیں مکس آؤٹ کلاس۔ خوشبو اتنی اچھی ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی، اور یہ صرف دودھ کی وجہ سے، جتنا آپ اس میں زیادہ دودھ ڈال کے اس کو بنائیں گے یہ اتنا ہی زیادہ مزے کا بنے گا اور بہت خوبصورت بنے گا۔ آپ ویورز دیکھ سکتے ہیں اس کو، اور اس کو کرتے ہیں ڈش آؤٹ اور آپ کے سے کرتے ہیں اس کو شیئر۔